Assalamu alaikum, hello and welcome to HBL PSL special transmission sponsored by Lifebuoy, presented by Pepsi, powered by Rakmi Bank and Telenor. मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन and today is the big one, the Eliminator 2. ये सारी मेहनत जो है वो इस चीज़ के लिए है कि कौन पेशावर ज़ल्मी का इतवार के दिन सामना करेगा और कौन सी टीम आज के इस मैच के बाद घर वापस जाएगी. हैदराबाद होगी या इस्लामाबाद यूनाइटेड. इस्लामाबाद यूनाइटेड के लिए ये कहा जाए कि उनको इस तरह के मैचेस जीतने का बहुत ज़्यादा आइडिया है. एक बहुत ही सक्सेसफुल, वन ऑफ द मोस्ट सक्सेसफुल टीम ऑफ PSL सामना कर रही है एक ऐसी टीम का जो पहली बार PSL का हिस्सा हुई है और इस टीम ने इसी पूरे सीजन के दरमियान अपनी गलतियों से सीखा है और अपने बॉक्सेस पे टिक किया है. तो बड़ा शानदार मुकाबला होगा. मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल, बासित अली, कामरान अकमल और शाहिद हाशमी. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो. बासित भाई, क्या देख रहे हैं आज के मुकाबले में? क्या इस्लामाबाद के वो जो सुपरस्टार्स हैं, उनके कप्तान शादाब हो गए, चैपमैन हो गए, ग्लीसन हो गए, हैदर अली तो चल नहीं रहे, लेकिन समीर मिनास हो गए, क्या ये चलेंगे या सामने से वही उनके लबुशेन हो गए या उस्मान खान जो बार बार परफॉर्म कर रहे हैं, उनकी लोकल बॉलिंग हो गई? क्या लग रहा है आपको? आज के सेमीफाइनल में आप लोग पता नहीं क्या नाम देते हैं, मुझे एलिमिनेटर 2 जो सेमीफाइनल बन गया है जी. मुझे ऐसा लगता है कि बॉलिंग साइड हैदराबाद की स्ट्रॉन्ग है, फास्ट बॉलिंग, और स्पिन डिपार्टमेंट इस्लामाबाद का स्ट्रॉन्ग है. बैटिंग बराबर है, कौन क्लिक करता है ये देखेंगे. अभी जैसे चैपमैन की बात आपने करी, उसका यूटिलाइजेशन मैनेजमेंट जो इस्लामाबाद की रोंकी है, रोंकी और जैकब ओरम है, उसको किस तरह यूटिलाइजेशन देते हैं और बेस कौन अच्छी बनाता है. समीर मिनास, कॉनवे ने अगर पहले बारी आती है या दूसरी बारी आती है, बेस अच्छी बना दी. इसी तरह वहां से माज है, लबोचेन है, जिन्होंने बेस बना दी. टॉप 3 में से जो भी परफॉर्म करेगा वो बिल्कुल सही है. इसमें मजीद के हवाले से और कामरान की तरफ बढ़ते हैं. कामरान, क्या एक्सपेक्टेशन है इस मैच से? बिकॉज ये मेरे हिसाब से एक ऐसा गेम है जिसमें अपनी फेवरेट पिक करना मुश्किल हो रही है. जैसे मैंने कहा, हिस्ट्री इतनी ज़बरदस्त है, इतनी अच्छी टीम है इस्लामाबाद यूनाइटेड की, और जिस तरह से हैदराबाद खेल रही है, आप उनको भी अब आसान नहीं ले सकते. बिल्कुल ऐसे ही. और मुझे लग रहा है आज का जो मैच है ना, वो कोई कांटेदार नजर आएगा. लास्ट 2 मैचेस बिल्कुल वन साइड मुकाबले हुए हैं, तो आज क्रिकेट अच्छी नजर आनी चाहिए. हैदराबाद जिस हालात से निकल के आई है ना, वो अमेजिंग, वो क्या ज़बरदस्त क्रिकेट खेली है. चाहे उनकी बॉलिंग हो, चाहे बैटिंग हो, उन्होंने बड़ी टॉप क्लास क्रिकेट खेली. टाइमली उनके जो मेन बैट्समैन है वो फॉर्म में आए हैं. हैदराबाद की टीम में सिर्फ एक बैटर फॉर्म में नहीं है. इस्लामाबाद की टीम की तरफ से आप देखें, ओपनिंग अच्छी स्टार्ट मिल जाए, चैपमैन कर जाए तो अच्छा है, और शादाब ऑलराउंड परफॉर्मेंस. बाकी जो बैटर्स है वो इतनी अच्छे फॉर्म में नहीं है. ये एक इस्लामाबाद की टीम में प्रॉब्लम नज़र आ रही है. तो एक अच्छा कॉम्बिनेशन, कॉन्फिडेंस बड़ा गेन किया हुआ, बॉलिंग बड़ा ज़बरदस्त डिलीवर करी, नई बॉल के साथ आउट करके दे रहे तीनों फास्ट बॉलर, जिसकी वजह से एक हैदराबाद की मजबूत टीम लग रही है. तो आज मैच ऐसा ही नज़र आना चाहिए कि पता चले कि आज एलिमिनेटर 2 चल रहा है. जी, एलिमिनेटर 2. शाहिद साहब, आप तो पहले से ही कह रहे हैं कि हैदराबाद जिस तरह से आई है आगे तक जाएगी. अभी भी आपकी यही फीलिंग है? उनका एक बड़ा क्रूशियल प्लेयर इंजर्ड हो गया था पिछले मैच में, नी इंजरी. आज उसका फिटनेस टेस्ट होगा मैच से पहले, और नी इतनी आसान नहीं होती रिकवर करना. नी थोड़ा प्रॉब्लम ज्यादा करती है. वो बड़ा क्रूशियल है, 2-3 ओवर भी कर रहा है, रन्स भी उसने बनाना शुरू कर दिए, तो बड़ा वाइटल कॉग है. अगर हैदराबाद को ये झटका लगा तो थोड़ी सी उनको प्रॉब्लम होगी. इस्लामाबाद के लिए बड़ा क्रूशियल होगा कि वो टॉस जीते हैं. वो टॉस जीतते हैं तो चेस करते हैं, और चेस करके उन्होंने 6 के 6 मैच चेस करके जीते हैं. और लाहौर की अगर आप वो देखें कंडीशंस, तो ये चेस करने वाली टीमों को फेवर कर रही हैं. 14 चेस करने वाली टीमों ने मैच जीते हैं, सिर्फ 5 डिफेंड करने वाली टीमों ने जीते हैं. तो बड़ा जो वाइटल बैलेंस जा रहा है वो चेस करने वाली टीमों के ऊपर जा रहा है. तो टॉस बड़ा क्रूशियल होगा. बिल्कुल ठीक है. यही हम जो शाहिद भाई ने बात की है, वो हम जरा इस्लामाबाद के जो अब तक के मैच रिजल्ट्स हैं इस PSL सीजन 11 के, वो आपके सामने स्क्रीन पर आ जाएंगे. और ये आप देख सकते हैं कि जो 6 मैचेस वो जीते हैं, वो जैसे शाहिद भाई ने बताया कि वो चेस करते हुए जीते हैं. तो दे विल ऑलवेज फैंसी देयर चांसेस चेसिंग हियर इन द बिग गेम एज वेल. बासित भाई, बात वही है, कल हम ये बात कर रहे थे कि जब बिग गेम होता है तो हमने हमेशा सुना है अपने बड़ों से, हमेशा फॉर्मर क्रिकेटर से, सबसे, कि रन्स ऑन द बोर्ड मैटर करते हैं. बट जब एक टीम का रिजल्ट इतना अच्छा हो चेस करते हुए, क्या वो रन्स ऑन द बोर्ड पे जाएगी बिग गेम को देखते हुए, या वो अपनी स्ट्रेंथ पे जाएगी? ये आईसीसी इवेंट
کا کے میچ میں زیادہ پریشر ہوتا ہے یا پی ایس ایل کے؟ وہ تو ظاہر ہے ICC کے میچ. تو میرے خیال ہے جو عمران بھائی نے بات کری تھی وہ فائنل کے لیے جو ایک ہوا تھا جس میں سرفراز نے ٹاس جیت کے پہلے بالنگ کر لی تھی, تو اس سلسلے میں کہا تھا میرا نہیں خیال کہ جتنی کرکٹ انہوں نے کھیلی ہے, اپنا شاداب نے, چیپمین نے, بابر نے, یا اپنا حیدرآباد کی طرف سے میکسویل وغیرہ نے, لیکن جو نظر آیا ہے نا اسلام آباد ابھی نہیں پچھلے 2 سال سے, وہ یہ کرتے ہیں ٹاس جیتتے ہیں دوسری باری لیتے ہیں. پہلی دفعہ انہوں نے بھی کرا حیدرآباد میں, حیدرآباد کراچی میں پہلے باری لیتے ہوئے جیتے پنڈی سے, اور یہاں پہ انہوں نے تھوڑا سا پچ میں موئسچر تھا, جب آندھی آئی تھی بارش ہوئی تھی, انہوں نے بالنگ کری اور ان کے بالرز نے وہ جو ڈیسیجن لیا تھا نا پاور پلے میں میچ کو ون سائڈ کر دیا تھا. تو لیٹس سی, میرا خیال ہے, مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو بھی ٹاس جیتے گا نا وہ بالنگ ہی کرے گا, مجھے ایسا لگتا ہے. بالکل صحیح ہے. اب ذرا حیدرآباد کے بھی ریزلٹس پر ایک نظر ڈالتے ہیں اور کامران سے اس پر بات کریں گے. کامران میچز ہارنے کے بعد لگاتار کسی کو نہیں لگ رہا تھا کہ ان کا ایسا ٹرن اراؤنڈ ہوگا. اب ان کو دیکھتے ہوئے کیا فیل کر رہے ہیں؟ یہی کہ بڑی زبردست کم بیک تو کیا ہی کیا ہے, ساتھ کرکٹ بہت زبردست کھیلی انہوں نے. اور آپ دیکھ لیں کہ اب آج وہ سیمی فائنل کھیل رہے ہیں ٹاپ ٹیم کے خلاف جو 3 مرتبہ کی چیمپئن ہے. جیسے باسط بھائی نے کہا نا ٹاس جو بھی جیتے گا چیز میں ہی جائے گا. مجھے لگ رہا ہے کہ وہ راؤنڈ کے میچز ہیں, آپ چلے جاتے ہیں, جب ناک آؤٹ آتا ہے تو اس میں آپ پہلے بیٹنگ کریں گے, آپ پہ پریشر تھوڑا کم ہوگا, چیز کرنے والی ٹیم پہ زیادہ ہوگا. ایک اچھا سکور آپ ڈیسنٹ لگا لیں گے 170 یا 180 بھی ان کو کرنا پڑے گا, انڈر پریشر ہوں گے. تو لاسٹ میچ اسلام آباد جیسے چیز کرتے ہوئے 150 انہوں نے رنز بنائے ہیں, حیدرآباد کی ٹیم نے 244 رنز بنائے ہوئے ہیں. ایک میچ وہ جیتے ہوئے لمبے مارجن سے. حیدرآباد کی ٹیم کو میں کہتا ہوں کہ ایکسپیرینس ہے, پہلے بیٹنگ بھی کر لیں گے کوئی پرابلم نہیں ہوگی, کیونکہ ان کی بالنگ بڑی اسٹرانگ ہے, ان کی بیٹنگ بڑی زبردست ہے. تو جو بھی ٹیم جیتے ٹاس وہ پہلے بیٹنگ کرے, تو میری نظر میں ہے کہ وہ زیادہ چانسز ہوں گے اس کے جیتنے کے زیادہ چانسز بن رہے ہیں. شاہد صاحب حیدرآباد کنگز نے اپنے زیادہ تر میچز چیز کرتے ہوئے جیتے ہیں. وہی میچ جو ان کو پلے آف میں پہنچایا اسی میں انہوں نے پہلے بیٹنگ کی 244 رنز بنائے. تو دونوں ٹیمیں ٹاس جیت کے اگر تو بہترین چیز تو بالکل جس طرح کامران نے کہا, اور زیادہ تر ایکسپرٹس یہ بولتے ہیں رنز آن دا بورڈ, اور پریشر ڈلتا ہے اس سے چیز کرنے والی ٹیم پہ. لیکن دونوں کی اگر وننگ کوالٹی جو ہے وہ چیز کرنی ہے تو شاید چیز پر ہی جائیں گے. لیکن یہ نہ ہو کہ پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے 160 سمجھ کے وہ سمجھ لیں. لیکن یہاں پہ جو ٹیم ہے یہاں پہ 180 پلس کرنا پڑے گا, پھر فائدہ ہوگا پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے. اور اتنا سوچ کے کرے, یہ نہ کہ پہلے اوور سے شروع ہو جائے کہ ہم نے 250 کرنا ہے, 220-30 کرنا, ٹارگٹ جو ہے جو ملتان نے کیا ایسی کرکٹ نہ نظر ہے. اس پچ پہ موئسچر تھا نا جی, دیکھیں موئسچر تو تھا لیکن بیڈ شاٹس بھی تھے نا ساتھ میں. ہاں تو آپ T20 کرکٹ کی جو خوبصورتی ہے وہ کیا ہے, چھکے چوکے ہے نا, پاور پلے میں آپ یہی دیکھتے ہیں نا. تو وہ انہوں نے امپلیمنٹ کرے, وہ نہیں لگے. بعد میں کیسے لگے؟ ماس نے نہیں مارا کیا پہلی بال پہ چوکا, بعد میں تو لگے نا. وہ لبوشے نے شاٹ مارتے ہوئے آؤٹ ہوا, اچھا کیچ لیا صاحب دادا نے. باقی جیسے عثمان آیا ایسا لگ رہا تھا وہ تو 200 پہ کھیل رہا ہے. اس نے تو ادھر دیکھا ادھر دیکھا, جہاں سوچا وہاں پہ مارا. تو پہلی باری کے 180 رن دوسری باری کے لیے 160 رن ہوتے ہیں. اگر جو مشکل پچ پہ آپ 180 رن بنا رہے ہیں تو بعد والے کو ایڈوانٹیج تو ہو ہی جاتا ہے نا. صحیح ہے, یہ بات صحیح ہے. لیکن پھر اسلام آباد کو جو اپنا بیٹنگ آرڈر ہے, کامران اس پہ آپ پہلے بھی بات کر چکے ہیں, آر دے یوزنگ چیپمین رائٹ؟ مجھے لگتا ہے چیپمین کو اگر اوپر رکھیں تو وہ زیادہ بہتر ہے. ہم نے جب کرکٹ شروع کی تھی نا, جیسے کہتے ہیں نا ناک آؤٹ میں کہ رنز آن دا بورڈ لگائیں پہلے باری کریں, تو ہم لوگ بھی ایسے ہی سنتے تھے کہ جو آپ کا بیسٹ پلیئر ہو نا, جتنے اوور اس کو ملیں گے اتنا اچھا ہوگا, جتنے بالز ملیں گے اتنے رنز اچھے ہوں گے. تو آپ کا اس وقت بیسٹ پلیئر کون ہے مڈ آرڈر میں؟ چیپمین ہے. آپ اس کو 4 سے نیچے نہیں کھلا سکتے. آپ نیچے کھلائیں گے وہ اور زیادہ رسک لے گا. آلریڈی وہ اتنا فلو میں کھیلتا ہے, تو اگر اس کو وہ سیٹ ہو گیا 30-40 کر گیا تو وہ پھر 70-80 کرے گا, 100 بھی کر دے گا, آپ کو میچ بھی جتوا دے گا. تو اس لیے اس کا نمبر 1 کرنا, سمیر, محسن اینڈ چیپمین, یہ 4 نمبر ان کے فکس ہونے چاہیے, چاہے وہ چیز کر رہے ہو چاہے پہلے بیٹنگ کر رہے ہو. بے شک پاور پلے میں پہلے 2 اووروں میں 2 آؤٹ ہو جائے, یہ نہیں کہ آپ حیدر علی کو بھیج دیں شتاب آ جائے, یہ نہیں. میرے خیال سے جو ایک رسپانسبل ہے, جس کو اتنا مہنگا پلیئر خریدا ہوا ہے, ورلڈ میں بڑا نام اس نے بنایا, بڑی پرفارمنس دکھائی ہوئی ہے, آپ اسی پہ کانفیڈنس رکھیں. مہنگے پلیئر سے یاد آیا سائم ایوب کا کیا کرنا ہے, کیونکہ ابھی تک جو ہے وہ سب کی پرفارمنس آ گئی, جس پہ سب سے زیادہ ڈیپینڈ کر رہے تھے, جس کے اراؤنڈ ٹیم بنائی تھی,
وہ ویسی پرفارمنس نہیں دے پا رہا. آلدو بالنگ کر رہا ہے لیکن بیٹنگ اس کی اب تو پرائمری جاب ہے. اب تو ہر میچ اس کے لیے ناک آؤٹ ہے. آج کا بھی میچ ناک آؤٹ ہے, ختم ہو جائے گی PSL. اگلا میچ اگر فائنل میں جاتی ہے وہ بھی ایک ناک آؤٹ ہے. اور اگر بڑا پلیئر بننا ہے تو اپنے ناک آؤٹ کے میچ میں, اپنے بڑے میچ میں پرفارم کرے, ان فارم آ جائے. پچھلے میچ میں اس نے جو تھوڑے بہت رن بنائے تھے ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے نک میں آ رہا ہے, لیکن پھر غلط شاٹ, ڈیسیشن میکنگ خراب تھی, اس کی وجہ سے آؤٹ ہو گیا. تو سائم کو رنز بنانا بہت ضروری ہے, اس لیے کہ اس کے اوپر ایک ٹیگ لگا ہوا ہے. اتنا مہنگا پلیئر ہے, بے پناہ اس کو چانس ملے, چاہے وہ پاکستان کی ٹیم ہو, چاہے حیدرآباد کنگز کی ٹیم ہو. اگر کوئی اور سخت مینجمنٹ ہوتی, یہ تو آپ کو اتنا آپ کے ٹیلنٹ کی وجہ سے. گیلسپی اس وقت بھی کوچ تھا جب پاکستان کی طرف سے اس نے ون ڈے میں 90+ کیا تھا, اور پھر اس کے بعد ساؤتھ افریقہ میں جا کے 2 سینچریاں کی تھیں. تو گیلسپی کو اس کے ٹیلنٹ کے اوپر تو اعتبار ہے, لیکن آپ کے ڈگ آؤٹ میں شرجیل بیٹھا ہے جس نے ایک اچھا 50 کیا تھا. تو سائم کے لیے اگر آج نہیں بناتا تو پھر تو ختم ہے PSL. یا دس از ویری ویری امپورٹنٹ کہ وہ رن سائم کرے. کو تھوڑا سوچنا, دیکھیں ساری چیزیں ہیں اس میں, ریگولر کھیل بھی رہا ہے. سائم ایز اوپنر PSL میں میرے خیال سے ہر سال ہی کھیل رہا ہے. کتنے میں 50 میچ ہو گئے ہوں گے, ہاں اتنے تو ہوں گے. کتنے 50 ہونے چاہیے یا 100 کتنے ہونے چاہیے, جیسا وہ ٹیلنٹ ہے, جیسا تو میرے خیال سے 25-30-50 ہونے چاہیے, 2-3 100 ہونے چاہیے, 8-50 ہے. اب یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ کوئی بھی نہیں, 100 کوئی نہیں. تو وہ یہاں سے اندازہ لگائیں کہ وہاں پہ اس کو اب کرنا کیا. اگر میں نے اپنی PSL میں جگہ بنانی ہے, پکی پرفارمنس دکھانی ہے, تو اس کو اپنی شارٹ سلیکشن بہتر کرنی پڑے گی. باسط بھائی ایز اے کوچ کیا مشورہ ہو گیا نا؟ نہیں, میں میرا کوئی مشورہ نہیں. ایک بات بتائیے جو آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ نو لک شارٹ بال ہٹا کے. میں وہ بات نہیں کر سکتا کیونکہ میں ایک TV چینل پہ بیٹھا ہوں. وہ بات جو پرابلم ہو رہی ہے جس چیز کی, وہ میں نہیں بول پاؤں گا. سیدھی سی بات ہے, وہ کرکٹ سے ہٹ کے کرکٹ پہ فوکس کرو یار. اپنی بالنگ پہ کیا فوکس کرتے ہو؟ پرائمری جاب ایز اے بیٹسمین آیا تھا یا ایز اے آل راؤنڈر آیا تھا؟ نہیں, ایز اے بیٹسمین آیا تھا ظاہر. جو پہلے آپ کی جاب ہے وہ کریں. اور دوسری چیز آپ دیکھیں, پچھلے میچ میں حیدرآباد کی طرف سے نمبر 3 کون آیا تھا؟ نمبر 3 عثمان آیا تھا. آتا تو لیفٹ رائٹ کا کمبینیشن کرتے تھے نا. تو چیپمین کے لیے بھی آپ وہ کر سکتے ہیں نا. ہاں اسلام آباد یونائٹڈ لیکن میں مسئلہ یہ کہ ٹھیک کر رہا ہے. اور دوسری بات یہ کہ اب آپ اس کو 5ویں نمبر پہ بھیجیں گے چیپمین کو, کوئی فائدہ نہیں ہے نا 5ویں 6ٹے پہ آنے سے. وہ اسی لیے رکھ رہے ہیں نا بھائی کہ نیچے لیفٹ ہینڈر نہیں ہے. نیچے کے لیے لیفٹ ہینڈر رکھ رہے ہیں, اوپر نہیں کر رہے. شاداب بھائی جو آتے ہیں ہمارے, شاداب بھائی 4 پہ آتے ہیں. مجھے لگتا ہے پہلے آپ کا کمبینیشن ہونا چاہیے, پھر آپ کا میچ اپ ہونا چاہیے. پہلے تو آپ کو اپنا بیسٹ کمبینیشن کھلانا چاہیے. میں نے آپ کو عثمان خان کی دی نا مثال. عثمان خان نے کون سے نمبر پہ 100 کرا؟ 5ویں پہ. ایسا ہی ہے نا. تو وہ انہوں نے لیفٹ رائٹ کمبینیشن کر لیا ٹاپ 3 میں, کہ اگر لبوشن آؤٹ ہوگا تو نمبر 3 پہ عثمان جائے گا. خیر وہ یہ وجہ بھی تو ہو سکتی ہے کہ اتنے رن بھی نہیں تھے. نہیں, وہ رسک لینا ارے کیا ہو گیا آپ کو یار؟ نہیں, انہوں نے رکھا ہوا یہی ہے. دیکھیں وہ انہوں نے رکھا ہوا لیفٹ رائٹ کا کمبینیشن اسپیشلسٹ ہے ان کے پاس. لیکن یہاں پہ اسلام آباد کی ٹیم میں تینوں جو بیٹرز ہیں نا, وہ فارم میں اچھے رنز کر رہے ہیں. چینج کریں گے نہ کر سکے تو کرٹیسزم ہوگا. ایک سیٹل تھا آپ کے 3 نمبر, کیوں چینج کیا؟ 4 پہ جو غلطی کر رہے ہیں وہ چیپمین کے ساتھ کر رہے ہیں. میں کامی سے میں ایک سوال پوچھنا چاہ رہا ہوں. اگر سپوز اسلام آباد یونائٹڈ کے اوپنر 8 اوور کھیل جاتے ہیں, چاہے 100 رن بنائے 8 اوور میں, چاہے 60 بنائے, پھر نمبر 3 کس کو آنا چاہیے؟ آپ بریک پہ جا رہے ہیں؟ بریک پہ جا رہے ہیں. اس کے بعد یہ میں محسن کو ہی بھیجوں گا. میں محسن کو بھیجوں گا اچھا پلیئر, کیونکہ میں نے دیکھا ہوا اس کو ڈومیسٹک میں دیکھا ہوا. PSL میں بھی PSL میں بھی اس نے کیا, لیکن ابھی 12 اوور پڑے ہوئے پیچھے. جو 4 کے بعد جو بیٹرز ہیں وہ کون سے فارم میں ہیں پہلے یہ بتائیں. لیکن باسط بھائی کا سوال وہی ہے جو آپ نے پہلے پوائنٹ رکھا تھا کہ اپنے سب سے اچھے پلیئر کو زیادہ اوور کھیلنے چاہیے. تو اگر وہ یہ چل جاتا ہے اچھا ہی ہے نا. میں یہ کہنے کا مطلب کمپیئر ٹو چیپمین, محسن کیا نام ہے, محسن ریاض, وہ بہتر ہے, اچھا پلیئر ہے یا چیپمین ہے؟ ٹھیک ہے, اس پہ ہم بات کرتے ہیں. آن دی ادر سائیڈ آف دس بریک, دونوں کوچ جو ہیں بھی نیوزی لینڈر نا, وہ چیپمین کو اچھی طرح جانتے ہیں. آ کے بات کرتے ہیں بریک سے واپس. چھوٹا سا بریک ہمارے ساتھ.
वेलकम बैक वंस अगेन। और देखा आपने कि की प्लेयर्स कौन कौन से हैं और कौन अपनी टीम को फाइनल में पहुंचाने में अहम रोल अदा कर सकता है। शाहिद भाई, ब्रेक पे जाने से पहले जो आप बात कर रहे थे मैं चाहूंगा कंटिन्यू कीजिए। चैपमैन को जाहिर है जैकब वॉरम और ल्यूक क्रॉन्की दोनों अच्छी तरह जानते हैं कि वो थोड़ा सा टाइम लेता है, शुरू से ही स्ट्रोक खेलना नहीं शुरू करता, वो आराम आराम से खेलता है। इंटरनेशनल क्रिकेट में भी उसका यही है कि पहले 4-5 बॉल आराम से सुकून से खेलता है। तो ल्यूक क्रॉन्की हैं, जैकब वॉरम है, वो डिसाइड करेंगे कि क्या है, अगर उनके लिए बेहतर होगा तो वो उसको ऊपरों के नंबरों पर ही यूज़ करना चाहिए। कामरान, क्या ये जो शाहिद भाई कह रहे हैं ऐसा ही होना चाहिए, उस हिसाब से देखिए 10 ओवर तक अगर पार्टनरशिप लगती है उसके बाद कोई आउट होता है तो फिर डेफिनेटली नंबर 3 पे चैपमैन को ही आना चाहिए। अगर 7-8 ओवर में अगर पार्टनरशिप ब्रेक हो जाती है तो मेरे ख्याल से फिर मोहसिन को ही आना चाहिए। मेरी तो ये है, उनका बैटिंग ऑर्डर भी ठीक रहेगा। नीचे के जो बैटर्स हैं सिवाय शादाब के कोई फॉर्म में नहीं है, ना फ़हीम कर रहा, ना हैदर अली कर रहा, ना इमाद वसीम कर रहा है। लास्ट सारे मैचेस तो खेल रहा है। 5 किलर का एक 5 वो टॉप ऑर्डर का। लेकिन मुझे अब समझ नहीं आ रही ये बात कि अब इस पॉइंट पे आगे क्या बदलेंगे। बदलना था तो पहले बदल देते, किया ही कुछ नहीं। तो फिर हैदर को 4 भेज दे, शादाब 6 आ जाए, ये भी तो कर सकता है ना हिलजुल। और फिर चैपमैन, मतलब अगर चैपमैन जल्दी बारी आती है तो हैदर को भेज के चैपमैन को 5 कर दे। पता नहीं अब ये जिसकी फॉर्म नहीं लगी हुई उसको इस तरह से भेजना जो क्या सही कर रहा है रन नंबर 3 पे, आप उसको चेंज करेंगे फिर आप वो काफी मुश्किल हो जाएगी फिर इस्लामाबाद एक ऐसा मोहसिन यार पावर प्ले का ही प्लेयर है यार, बाद में नहीं है वो। जितने भी उसने रन करे पावर प्ले में आके 9 बॉलों में 25 रन 23 रन इस तरह करते। जब इस्लामाबाद के टॉप ऑर्डर की बात ही हो रही है, बैटिंग की बात ही हो रही है, तो आइए आपको दिखा देते हैं कि किन्हों ने परफॉर्म किया है, कौन से टॉप 5 बैटर्स इस्लामाबाद के, वो आपकी स्क्रीन पर आ जाएंगे। सबसे टॉप में है समीर मिनास, बहुत ही टैलेंटेड यंग क्रिकेटर, फ्यूचर का स्टार। 10 मैचेस में 343 रन है, 82 हाईएस्ट है, 42.8 का एवरेज है और 155 का स्ट्राइक रेट है। कॉनवे जो है वो दूसरे नंबर पे, 10 मैचेस में 285, 59 हाईएस्ट, 35 की एवरेज, 130 का स्ट्राइक रेट। चैपमैन की यहाँ बात हो रही थी बहुत ज़्यादा, 10 मैचेस में 202 रन है, 69 हाईएस्ट है, 50 की एवरेज है, 171 का स्ट्राइक रेट है। शादाब खान इसके बाद और फिर मोहसिन रियाज के स्टैट्स आपके सामने हैं। यहाँ लेते हैं एक ब्रेक से वापस आएंगे और फिर उसके बाद इस्लामाबाद की बॉलिंग पे भी बात होगी और फिर हैदराबाद की बैटिंग बॉलिंग पर भी नज़र डालेंगे।